बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका रसूलिका अल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। फ़ज़ाइल सब्र शुक्र से चल रही हैं। सब्र और शुक्र ये बातन के अमाल हैं, दिल से ताल्लुक़ रखते हैं। और नमाज, इबादत और मामलात, माशरत ये ज़ाहिर के अमाल हैं। और ज़्यादा मुअस्सर फिर बातिन, अक़ायद और अखलाकियात ये दिल से ताल्लुक़ रखते हैं। और ये ज़्यादा मुअस्सर होता है और ईमान की तकमील भी इन्हीं की ऊपर मदार है। तो इसमें सब्र वस्फ़ आते हैं, जैसे कि माउलुल अज़्म रसूल आया है कि जैसे कि मेरे पैगम्बरों ने सब्र करके दिखाया। और शुक्र, ये दोनों दिल की कैफियत हैं। अल्लाह पाक जिनको इसमें कमाल अता फरमा दें। या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरन व जअलनी शुकूरन व जअलनी फ़ी ऐनी सग़ीरन फ़ी ऐनि नास कबीरा। तो इसके ऊपर बात चल रही थी और ये सीखा जाते हैं। और मय्यत सादिकीन जो है इसके लिए शर्त है तक़वा और फ़हम दीन। इसके लिए मय्यत सादिकीन शर्त है। न किताबों से, न वाज़ों से, नज़र से पैदा दीन होता है, बुज़ुर्गों की नज़र से पैदा। कल हमने अपने बड़ों की ये शेर सुनाया था कि किताबें सिलेबस पढ़ाती हैं, आदमी आदमी बनाते हैं। और ये साबित है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम की। जनाब सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की शान जो है ना सोहबत की वजह से, कि सोहबत उनको अल्लाह पाक ने दी और वो कमाल उनको हासिल हो गई जिसके कल मैं अर्ज़ कर रहा था कि वो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्कैन कापियाँ थी हर एक में। जिसके पीछे लग जाओगे अय्युम इक़्तदैतुम इह्तदैतुम, हिदायत की राह पालोगे। ये हिदायत याफ्ता ग्रोह अंबिया के बाद सबसे बड़ा शान वाला ग्रोह सहाबा का है रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन। तो उनका अक़ायद, ईमानियात, इबादत, मामलात और माशरत और इस्लाह नफ्स या अखलाकियात, इसमें कमाल अल्लाह पाक ने उनको अता फरमाया हुआ था। और वही मेयार है। शेख शुदी, अल्लामा शुदी व दानिशमंद, लेकिन इंसान न शुदी। तो कल मैं वो बता रहा था कि इंसान पर बनाते हैं। हमारे हज़रत के पास अगर आते थे लोग, वो बच्चों को ले आते थे कि इनके लिए दुआ करो कि ये आलिम बन जाए। तो हज़रत फरमाते थे अल्लाह करे कि इंसान बन जाए। तो इंसान कामिल जो है ना, वो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत वो बनाती है, जो मैंने बताया कि सहाबा ने ले ली थी। और सहाबा कामिल इंसानों के नमूने थे। और मैंने कल जो आता है कि अस्सहाबा कुल्लुहुम उदूल, कि सहाबा मकाम आदल के ऊपर कायम थे और बैलेंस इंसान थे। जो अदालत की तराजू होती है ना, वो बैलेंस होती है, दोनों पलड़े एक ही लेवल में खड़े होते हैं। तो ये सहाबा की शान जो बयान की जाए, सहाबा कुल्लुहुम उदूल, सारे के सारे बैलेंस इंसान थे। या तो वो लोग थे कि ज़िंदा बच्चे को दरगोर करते थे और एक एक वाक़े के ऊपर उनकी जो है सदियों तक आपस में जंग व जदल जारी रहती थी।
اور یا وہ کہ رحیم و کریم. اور حضرت صحابہ کی شان میں حضرت علامہ اقبال نور العمر کا جو کل اقبال ڈے بھی ہے، یہ بھی عظیم شخصیت تھی جی اللہ پاک نے انسانوں میں. اور یہ مولانا روپ سے رحمہ اللہ کی مثنوی شریف کا فیض جو انہوں نے اپنے اندر گھول کے پی ہوئی تھی مثنوی شریف. اور تو ان کا شعر صحابہ کی شان میں خود نہ بھڑکتی تھی آگ ان کی، شریعت میں قبضے میں تھی، شریعت کے قبضے میں تھی باغ ان کی، جہاں گرمائے گرما گئے وہ، جہاں نرمائے نرما گئے وہ. اب ہمارے اخلاقیات اتنی بگڑی ہوئی ہیں کہ اہل و عیال کے ساتھ نرمی کا حکم ہے اور شیر و شکر رہنے کا، وہاں ہم گرم بیٹھے ہوتے ہیں. اور کفر اور شرک والوں کے ساتھ سختی کا وہ ہے کہ ان کے معاملے میں زیادہ نرم گوشی نہ رکھو. تو وہ لا ترکن الذین ظلموا جاتا ہے کہ ان کے لیے دل میں نرم گوشہ نہ رکھو، رکون نہ کرو، فتمسکم النار، ورنہ یہ آگ تمہیں بھی جھلس ڈالے گی. تو وہاں ہم نرم بیٹھے ہوتے ہیں جی، ان کی ہاں میں ہاں ملا رہتے ہو، ان کو ایک معیار بنا لیتے ہیں. معیار تو ہمارے لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور جناب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگی، یہ اصل معیار مسلمانوں کے لیے ہے. تو علامہ اقبال نے اپنی شاعری میں حضرت مولانا روم صاحب رحمہ اللہ کی مثنوی کو خوب اپنے اندر پرویا ہے، اور خوب اس کو اللہ پاک نے فہم سے اللہ تعالیٰ نے مالا مالا. وہ صحبت بھی ان کی جو مکتوبات چھپے ہیں دلی، میرے پاس تو دلی والوں کا نسخہ ہے، تو 500 صفحوں سے اوپر ان کی خطوط ہیں. جو پہلا خط انہوں نے 18 سال کی عمر میں کسی بزرگ کو لکھا، وہ لکھتے ہیں مکتوبات والے کہ علامہ نے انور شاہ کشمیری صاحب رحمہ اللہ کو 101 خط لکھا تھا. اس وقت تو فون وغیرہ ہوتے نہیں تھے، اور کمیونیکیشن کے ذریعے صرف خطوط ہوتے تھے، اور یہی چیز حضرت حکیم الامت اور ان سارے حضرات میں تھی. اور اس کو جمع کیا ہے تو تربیت السالک 3 جلد میں بنی ہے، جو آج کا سائیکالوجی، اسلامک سائیکالوجی کتاب کے طور پر ریفرنس بک پڑھائی جاتی. تو علامہ نے عمر ساری اپنے بزرگوں سے ان کی تعلیمات سید سلیمان ندوی صاحب نور العمر کے ساتھ 60 خط انہوں نے لکھے تھے. اور وہ بڑا افسوس کر رہے کہ اعظم گڑھ میں تو انہوں نے ان سب کو محفوظ رکھا ہوا تھا، دیوبند میں مجھے صرف 101 میں سے ایک خط ملا. اس میں انقلابات بڑے آتے رہے، وہ حضرت انور شاہ کشمیری وہاں سے چلے گئے تھے. اس میں سیاسی پہلو جو آ گیا تو وہ بہت سی چیزوں میں پھر وہ ہوئی، جمعیت العلماء ہند اور پھر ہمارے جمعیت العلماء اسلام، اس سے پھر بہت سے نقصانات بھی ہوئے. تو حضرت علامہ کی سیرت کو لوگ نہیں جانتے، ان کا حسن ختام بڑا شاندار ہو جی، اصل مدار تو خاتمے پہ ہے. یہ لاہور میں تحریکی ساتھی بھی تھے، کیونکہ والحکمہ جو ہے تنظیم الاعمال بھی ایک فرائض نبوت میں سے ہے، اور اس وقت خلافت اور یہ چیزیں ساری تحریکیں، اور تو حضرت لاہوری اور یہ مل کے لاہور میں کام کرتے تھے. اور آخری وقت میں ان کے وہ تھے خادم تھے، ان کو بھیجا حضرت کے پاس کہ جاؤ، انہیں حضرت کو کہو کہ میں خود آنے کی طاقت نہیں رکھتا، تشریف لے آئیں تو مجھے سعادت ہوگی. تو حضرت تشریف لے اور ان کا ہاتھ پکڑا.
جیسے دستے بیت توبہ کی جاتی ہے، اور کہا کہ حضرت آپ گواہ رہنا زندگی میں مجھ سے بڑی چوکیں ہوئی، صغیرہ کبیرہ اعلانیہ پوشیدہ، دانستہ نادانستہ، اگلے پیچھے گناہ بشمول اس گناہ کے جو انہوں نے اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیرا، داڑھی کی، میں ان سب سے توبہ کر کے جا رہا ہوں، آپ کو شہد بنا کے جا رہا ہوں۔ ہمارے پشاور کے ساتھی ہمیں کچھ ملے، قاضی صاحب جی، قاضی عبدالواحد صاحب وغیرہ، وہ جب ان کو دفن کرنے والے کچھ حضرات تھے تو کافی فرماتے کہ واضح داڑھی ان کے چہرے کے اوپر تھی۔ اللہ ہم سب کو حسن ختام عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔